بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علامات فعل، فعل کی علامتیں، تو اسم کی علامتیں ہم نے پڑھ لی تھی، اب فعل کی علامات کیا ہیں؟ قد اس کے شروع میں ہو، جیسے قد ضربہ، بے شک اس نے مارا۔ سین شروع میں ہو، جیسے سیضربو، عن قریب اس کو مارے گا۔ سوف شروع میں ہو، جیسے سوف یضربو، قریب ہے کہ مارے گا وہ۔ تو سین اور سوف میں تھوڑا سا فرق ہے، وہ سین جو ہے وہ قریب کے معنی میں استعمال ہوتا ہے کہ عن قریب، یہ اس میں تنفیس ہوتا ہے، یعنی حال سے فعل مضارع کو مستقبل کے معنی میں کر دیتا ہے، حال کا معنی اس میں سے ختم کر کے مستقبل کے معنی میں کر لیتا ہے، گویا اس میں تنفیس آتا ہے، اس سے تھوڑی فراخی آتی ہے، توسیع آ جاتی ہے۔ اور سوف جو ہے یہ تراخی کے لیے آتا ہے، کسی کام کو مؤخر کرنا، بعد میں کرنے کے لیے۔ تو سین اور سوف دونوں کا یہ معنی ہے۔ سین شروع میں آئے جیسے سیضربو، یہ بھی فعل کی علامت ہے۔ سوف شروع میں آئے جیسے سوف یضربو، یہ بھی فعل کی علامت ہے۔ حرف جزم داخل ہو جیسے لم یضرب، ضمیر متصل ہو جیسے ضربت، تا ضمیر متصل ساتھ آیا ہے۔ نمبر چھ، آخر میں تائے ساکن ہو جیسے ضربت، امر ہو جیسے اضرب، اور نہیں ہو جیسے لا تضرب۔ حرف کی علامت کیا ہے؟ حرف کی علامت یہ ہے کہ اس میں اسم اور فعل کی علامت نہ پائی جائے، اور حقیقت یہ ہے کہ کلام میں حرف مقصود نہیں ہوتا، بلکہ وہ محض ربط کا فائدہ دیتا ہے۔ معنی تو اس کا ہے اور اس کی علامت بھی ہے۔ علامت کیا ہے؟ کہ اس میں اسم اور فعل کی علامت نہ پائی جائے، تو وہ حرف ہوتا ہے۔ لیکن حقیقت کیا ہے؟ فرمایا کہ حقیقت یہ ہے کہ حرف اصل میں کلام میں مقصود نہیں ہوتا، وہ ربط کا فائدہ دیتا ہے، دو کلاموں کو جوڑنے کا فائدہ دیتا ہے۔ اور یہ ربط کبھی دو اسموں میں ہوتا ہے، جیسے زیدن فی الدار، یا ایک اسم اور ایک فعل میں ہو، جیسے کتبت بالقلم۔ اب کتبت القلم کہتے تو معنی صحیح نہیں ہوتا، وہاں پر جوڑ پیدا کرنے کے لیے با حرف کو لایا گیا۔ زیدن دار کہتے تو معنی سمجھ میں نہ آتا، وہاں دو اسموں میں جوڑ پیدا کرنے کے لیے فی حرف جر کو لایا، یا دو فعلوں میں ہو جیسے ارید ان اصلیا، ارید اصلیا، یہ ارید اصلیا، یہ جملہ صحیح نہیں لگتا، یہاں پر ان، یہ جوڑ پیدا کرنے کے لیے دو فعلوں میں وہاں پر حرف ان کو لایا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آگے پھر ہے معرب اور مبنی۔ معرب اور مبنی، آخری حرف کی تبدیلی کے اعتبار سے کلمے کی دو قسمیں ہیں، ایک معرب اور ایک مبنی۔ آخری حرف کی تبدیلی، ہر کلمے کا آخری حرف بدلتا ہے، نہیں بدلتا، ایک حالت پر رہتا ہے تو مبنی ہے، ایک حالت پر نہیں رہتا، کبھی مرفوع ہوتا ہے، کبھی منصوب، کبھی مجرور، تو معرب ہے۔ معرب وہ کلمہ ہے کہ جس کا آخری حرف ہمیشہ بدلتا رہتا ہو، بس جس کے سبب سے یہ تبدیلی ہوتی ہے اس کو عامل کہتے ہیں۔ یہ بدلنا کیوں ہوتا ہے؟ وہ عامل کی وجہ سے ہوتا ہے، عامل جیسے ادوات نصب ہے، حروف جر ہے، اور اس کے علاوہ دوسرے ہیں، اس کے علاوہ یعنی حروف جازمہ ہیں، ان کی وجہ سے یہ تبدیلیاں آتی رہتی ہیں، تو ان کو عامل کہتے ہیں۔ اور جو چیز آخری حرف سے بدلتی ہیں اس کو اعراب کہتے ہیں۔ آخری حرف میں کیا چیز بدلتا ہے؟ وہ اعراب ہوتا ہے، زبر، زیر، پیش، اس کو اعراب کہتے ہیں۔ اعراب دو قسم کا ہوتا ہے، حرکتی جیسے ضمہ، فتحہ، کسرہ، حرفی جیسے الف، واو، یا۔ آخری حرف کو محل اعراب کہتے ہیں، آخری جو حرف ہوتا ہے اس کو محل اعراب کہتے ہیں، اس کے اوپر یہ حرکت ہوتا ہے، جیسے جاء زید، اس میں جاء عامل ہے، زید پر ضمہ ہے، رأیت زید میں رأیت عامل ہے اور زید پر فتحہ ہے، اور مررت بزید میں با حرف جار عامل ہے اور زید پر کسرہ ہے، بس زید معرب ہے، اور زید کا آخری حرف دال جو ہے وہ محل اعراب ہے، اور ضمہ، فتحہ، کسرہ، یہ اعراب ہے، ٹھیک ہے۔ مبنی کو انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم پڑھیں گے، اس کو سمجھنے کی کوشش کر لیں۔ نماز کا وقت قریب ہے، مجھے نماز پڑھنی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔